اگر آپ کو بار بار کھانسی ہو رہی ہے، چاہے وہ خشک ہو یا بلغم والی، اور آپ مختلف سیرپ استعمال کر کے تھک چکے ہیں، تو ضروری نہیں کہ ہر بار دوا ہی واحد حل ہو۔ آج میں آپ کو ایک سادہ گھریلو ترکیب بتا رہی ہوں جو عام کچن اجزاء سے تیار ہوتی ہے اور گلے کو سکون دینے میں مدد دے سکتی ہے۔ خشک کھانسی عموماً گلے میں خراش اور جلن پیدا کرتی ہے، جبکہ بلغم والی کھانسی سینے میں بھاری پن محسوس کرواتی ہے۔ اس لیے ایسا طریقہ مفید رہتا ہے جو دونوں حالات میں نرمی پیدا کرے۔ اس تیار شدہ مکسچر میں 1/4 چائے کا چمچ کالی مرچ پاؤڈر، 1/4 چائے کا چمچ کالا نمک، 1 چائے کا چمچ اجوائن، 1 چائے کا چمچ کدو کش ادرک اور 4 سے 5 چھوٹی الائچی کے دانے شامل ہوتے ہیں۔ 5 کھانے کے چمچ گڑ کو 2 سے 3 کھانے کے چمچ پانی کے ساتھ ہلکی آنچ پر پگھلائیں۔ جیسے ہی گڑ نرم ہو جائے تمام اجزاء شامل کریں اور صرف 1 سے 2 منٹ تک پکائیں۔ خیال رہے کہ آنچ تیز نہ ہو اور گڑ جلے نہیں۔ یہ مکسچر ٹھنڈا ہونے پر شیشے کے جار میں محفوظ کر لیں۔ استعمال کے لیے آدھا چائے کا چمچ صبح اور آدھا چائے کا چمچ رات سونے سے پہلے نیم گرم پانی کے ساتھ لیا جا سکتا ہے، جو بڑوں اور 10 سال سے بڑے بچوں کے لیے مناسب ہے۔ مقدار میں اعتدال رکھیں اور اگر کھانسی شدید ہو یا کئی دن برقرار رہے تو ڈاکٹر سے مشورہ ضرور کریں۔